والصالحات أولئك هم خير البرية وجاءهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم منكم على بينة من ربكم ما لم تظهر فيكم سكرتان سكرة الجهل وسكرة حب العيش كنتم تجاهدون في سبيل الله وتأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر فإذا ظهر فيكم حب الدنيا فلا تجاهدون في سبيل الله ولا تأمرون بالمعروف ولا تنهون عن المنكر والقائلون يومئذ بالكتاب والسنة كالسابقين الأولين من المهاجرين والأنصار أو كما قال صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم میرے محترم بھائیو اور دوستو اللہ تعالی نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو سارے نبیوں کا سردار بنایا سید الاولین والآخرین اور نبی الانبیاء نبیوں کا نبی انسانیت کا سردار آپ کی امت کو بھی اللہ تعالیٰ نے سید الامم بنایا ساری امتوں کی سردار ساری امتوں سے افضل کم تم خیر امت تم سب سے بہترین ہو پھر اللہ کے نبی کا فرمان ان تم خیرها و اکرمها علی اللہ تم اللہ کی بارگاہ میں سب سے زیادہ افضل ہو سب سے زیادہ باعث عزت ہو اللہ کی بارگاہ میں مجھے علیہ السلام نے پوچھا یا اللہ میری امت سے اچھی کوئی امت ہے ظللت علیہم الغمام وانزلت علیہم المن والسلوى میری امت پہ آپ نے بادلوں کا سایہ کیا میری امت کو آپ نے من سلوا کھلایا تو کوئی اور امت بھی ایسی ہے تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اما تدری یا موسیٰ ان فضل امت احمد علی سائر الامم کفضلی علی خلقی اے موسیٰ آپ کو پتہ نہیں کہ آپ کے بعد جو آخری نبی ہیں ان کی جو امت ہے ان کو ساری امتوں پر وہ شرافت ہے اور وہ عزت حاصل ہے جو مجھے اپنی مخلوقات پر حاصل ہے یہ تو بھائی بات کہیں کی کہیں چلی گئی موسیٰ علیہ السلام نے کہا یا اللہ وہ امت مجھے دے دے تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا تلک امت احمد آپ کی نہیں اسی کی ہے آخری کی کہ یا اللہ مجھے ان کی کوئی شکل دکھا دے کہا وہ ابھی عالم وجود میں نہیں عالم ارواح میں ہے کہا اللہ مجھے ان کی آواز ہی سنا دے اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا آواز سناتا ہوں تو اللہ تعالیٰ نے آواز ندا لگائی ندا یا امت احمد اے احمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت تو ہماری روح نے جواب دیا لبیک اللہم لبیک لبیک وسعتیک یہ جواب دیا تو مصلی اللہ علیہ وسلم کہنے لگے یا اللہ کتنا پیارا نغمہ ہے ان کا کتنا میٹھا بول ہے ان کا اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ وہ ہیں جن کے ہاتھ اٹھانے سے پہلے ان کی دعائیں قبول کروں گا ساری امتوں سے افضل ساری امتوں سے اعلیٰ اور سب سے انوکھا جدا معاملہ کیا جب تورات آئی تو موسیٰ علیہ السلام نے اس میں سمت کے فضائل پڑھے تو کوہ طور پہ گئے یا اللہ ایدسل الواح امتا ہم خیر امتا یامرون بالمعروف وینہون عن المنکر ویؤمنون باللہ رب اجعلہم امتی قال تلک امت احمد یا اللہ یہ ایک امت کا تذکرہ لکھا ہے کہ جو آنے والے ہیں جو بھلائیوں کو پھیلائیں گے برائیوں کو مٹائیں گے تشرے کی من لائیں گے یا اللہ وہ امت میری امت بنا دے تو اللہ نے فرمایا تلک امت احمد آپ کی نہیں وہ احمد کی امت ہے پھر انہیں درخواست کی رب اجعل فی الواح امتا سبقاتهم فی بطونهم یاکلونها رب اجعلهم امتی قال تلک امت احمد یا اللہ وہ امت ایسی ہے
تو ان کی زکات ان کو غریب کھائیں گے. بنی اسرائیل کی زکات غریب نہیں کھا سکتا تھا, ان کی زکات کو پہاڑ پہ رکھا جاتا تھا, اوپر سے آگ آتی تھی اور اس کو جلا دیتی تھی, اور یہ اس قبول زکات ہوتی تھی, اور جس کی اللہ تعالیٰ رد کر دیتا تھا اس کو جلایا نہیں جاتا تھا, تو سب کو پتہ چل رہا اس کا مال مردود ہو گیا. ہمارے ساتھ کا قصہ ہے, امیروں سے لے کر غریبوں کو دے دو, اس کو بھی ثواب اس کو بھی ثواب. اور اللہ تعالیٰ نے تو اس امت کے ساتھ وہ لاڈ کیے ہیں جو اوروں کے ساتھ کبھی کیے نہیں. ایک وضو آیا, یا رسول اللہ میں تو ہلاک ہو گیا. کیا ہوا؟ کم ہے روزے کی حالت میں بیوی کے پاس چلا گیا, تو میں اب کیا کروں؟ تو آپ نے فرمایا غلام آزاد کرو. کہنے لگا میں تو صرف اپنی جان کا مالک ہوں, میں غلام کہاں سے آزاد کروں؟ تو آپ نے فرمایا سات مسکینوں کو کھانا کھلاؤ. وہ کہنے لگا مجھ سے بڑا کوئی مسکین کوئی نہیں, اور کس کو کھلاؤں؟ آپ نے فرمایا پھر سات روزے رکھو. وہ کہنے لگا ایک روزے میں یہ چاند چڑھایا, سات روزے میں کیا کروں گا؟ تو آپ نے کہا اچھا بھائی بیٹھو, تو تمہارا انتظام کرتے ہیں. اس کو بٹھا لیا, کھجور مل رہی, ایک انصاری صحابی آئے کھجوروں کا ٹوکرا لے کر, یا رسول اللہ یہ اس کا دفاع ہے. تو آپ نے فرمایا بھائی وہ کہاں ہے؟ بجو بیٹھا ہے. ہاں جی بیٹھا ہوں. کہ یہ لے جاؤ اور اپنا کفارہ ہے تمہارا, یہ جا کر سات مسکینوں کو کھلا دو. اور کہنے کا یا رسول اللہ مجھ سے بڑا مسکین ہے ہی کوئی نہیں, آپ مجھے بھی دو کہ میں کھاؤں. تو آپ ہنسنے لگے کہ چل تو ہی لے جا. ایسی عمر میں ایسے لاڈ اس امت کے ساتھ. پھر کیا کہا؟ رب وجد فی الواح امتا کفارۃ ذنوب جنوبہم الصلوات الخمس. یا اللہ وہ امت ایسی ہے پانچ نمازیں پڑھیں گے درمیانی گناہ سارے معاف ہو جائیں گے, تو وہ امت مجھے دے دے. تو اللہ نے فرمایا تلک امت احمد. یا اللہ اجل فی الواح امتا اذا ہم احد عند حسن کتبت له حسنا وإذا عمل بها كتبت له عشرة أضعافها إلى سبعمائة ضعف. رب اجعلهم أمتي قال تلك أمة أحمد. يا الله وہ بھی عجیب لوگ ہیں, نیکی کا ارادہ بھی کریں گے تو تم ان کی نیکی نکلے گا, کیا بھی کوئی کر لیں گے تو دس گنا سے سات سو گنا کر دے گا. رب اجعلهم أمتي اللہ ان کو میری امت بنا. قال تلك أمة أحمد کا آپ کی نہیں میرے حبیب کی امت ہے. رب يدخل الواح امة السابقون في دخول الجنة الاخرون في الخلق. يا الله وہ امت آنے میں سب سے بعد میں, جنت میں جانے میں سب سے پہلے. یا اللہ وہ امت مجھے عطا فرما. قال تلك امة احمد کا آپ کو نہیں وہ احمد کی امت ہے. موسیٰ علیہ السلام نے کہا پھر مجھے بھی اسی امت میں سے پیدا کر دے. یہ آپ کے تذکرے آپ کے آنے سے, آپ کے آنے سے بھی دو ہزار سال پہلے آپ کے تذکرے شروع ہو چکے ہیں. بڑے دوست سے بھی پہلے سے شروع ہو چکے, ابراہیم علیہ السلام سے شروع ہو چکے ہیں, آدم علیہ السلام سے شروع ہو چکے ہیں, آدم علیہ السلام سے پہلے شروع ہو چکے ہیں. عمر بن عباس سے پوچھتے ہیں یا رسول اللہ آپ کو نبوت کب ملی؟ آپ ارشاد فرماتے ہیں کن تو نبی. آپ ارشاد فرماتے ہیں کن تو نبی ون آدم ون جگل بین الماء والطین. جب آدم علیہ السلام کا دارہ بنایا جا رہا تھا مجھے نبوت مل چکی تھی. اللہ تعالیٰ نے آپ کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہر امتی کو ساری امتوں پر عزت بخشی ہے, شرافت بخشی ہے, فضیلت بخشی ہے. میرے بھائیو کسی امت پہ اس طرح رحمت کے دروازے نہیں کھلے جیسے اللہ تعالیٰ نے آپ کو کھولے ہیں. ایک رات کھڑے ہو جاؤ اسی سال کی عبادت لکھ دے رہی میرے بندے کے لیے. خیر من الف شہر لیلۃ القدر خیر من الف شہر. ایک رات آپ کو دیتا ہوں, ایک رات میرے سامنے جاگ کے کھڑے ہو جاؤ, ایک ہزار مہینے سے زیادہ تمہارے لیے لکھ دیا جائے گا. یہ فضیلت کسی کو نہیں ملی. فجر کی نماز کے بعد آدھا گھنٹہ بیٹھو اشراق پڑھو حج اور عمرہ ان کے لیے لکھ دیا جائے, یہ کسی کو نہیں ملا, آپ کو ملا ہے.
آپ کو ملی ہے. اللہ اکبر کوئی امت نہیں کہتی تھی, اللہ اکبر صرف اس امت کو ملا ہے یہ بول, کسی امت کو اللہ اکبر نہیں ملا. اذان اس امت کو ملی, کسی امت کو اذان نہیں ملی. ان کی نیکیوں کو اللہ بڑھاتے گئے بڑھاتے گئے. صرف آپ کا ہے, پہلوں کا نہیں. ایک نیکی تو ایک نیکی آپ کا کم سے کم ہے. من جا بالحسن تو فلاح و اشرم صالحہ, جو ایک کرے گا اس کو دس دوں گا. اللہ کے نبی کو قربان جائیں, انہوں نے اللہ سے دعا کی, یا اللہ دس تھوڑا ہے, زد امتی زیادہ کر. رب زد امتی, یا اللہ زیادہ کر. اللہ نے دوسری آتی کر, من الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعف له اضعافا كثيرا, تو ہے مجھے قرضہ دیتا کہ کئی سو گنا کر دوں اس کو, کئی گنا کر دوں اس کو. مجمل رکھا, مبہم رکھا, متعین نہیں کیا. آپ نے پھر دعا مانگی, رب زد امتی, یا اللہ تھوڑا ہے اور زیادہ فرما. اللہ نے تیسری آیت اتاری, مثل الذين ينفقون اموالهم في سبيل الله كمثل حبة انبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. تو یہ تم روپیہ میرے نام پہ جو لگائے گا 700 گنا اس کو کر دوں گا. 10 گنا سے کہاں پہنچے 700 گنا. اللہ تعالیٰ نے کہ بارگاہ میں پھر عرض کیا, یا اللہ تھوڑا ہے, زد امتی, زیادہ کر دے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا چلو ٹھیک ہے, ہم ذرا تقسیم چھوڑ دیتے ہیں. انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب, آپ کی امت کے صبر والوں کو بے حساب دیا جائے گا, کوئی کھاتا نہیں ان کا. 50 سال کا مسلمان ہو گیا, اللہ تعالیٰ کہے گا ہاں سب سے ہو حساب یسیرا, اس کا حساب آسان کر دیا جائے. اللہ تعالیٰ کا 60 سنتن, 60 سال کا ہو گیا تو اعلان ہوگا, اب تب تو الہ انابا, اس کے دل میں توبہ کا شوق ڈالو, میری طرف اس کو کھینچو. 60 برس میں پہنچ کر آدمی کو اللہ اپنی طرف کھینچتا ہے, جو کھینچ گیا اس کا مقدر, نہ کھینچا اس کی بدبختی. اذا بلغ 70 سنتن, 70 سال کا ہو جائے تو احبہ اللہ اہل السماء, تو اللہ بھی اس سے محبت کرتے ہیں, اللہ کے فرشتے بھی اس سے محبت کرتے ہیں. واذا بلغ 80 سنتن, کتبت حسناتہ القیت سیئاتہ, 80 سال کا ہو جائے تو اللہ تعالیٰ نیکیاں لکھواتا رہتا ہے, برائیاں معاف کرتا رہتا ہے. وہی بات الگ اپنی سنتن, 90 سال کا ہو جائے تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اسیر اللہ فی الارض, فرشتے کہتے ہیں اسیر اللہ فی الارض. یہ تو وہی اللہ کا قیدی ہے, پوری وفا کی ریٹائرمنٹ بھی کوئی نہیں لی, پیرے جو مجھے نبھا دی. تو لہٰذا وہ سر اللہ ما تقدم من ذنب وہ رما تاخر, اگلے پچھلے سب معاف. اور اللہ تعالیٰ قیامت کے دن فرمائے گا میرا بندہ جس جس پر تو ہاتھ رکھے گا اس کو بھی جنتوں والوں میں, تیرے رشتے داروں میں, شف اپنی اہل, اس کے اپنے عزیز و اقارب میں اس کی شفاعت کو قبول کیا جائے گا. میرے بھائیوں, اس امت کو یہ عزت فضیلت کیوں ملی؟ جب تک یہ امت قائم ہے آسمان زمین قائم ہے, جب یہ امت مٹ جائے گی زمین آسمان بھی اللہ مٹا دے گا. ساری کائنات کو روٹی آپ کی برکت سے ملتی ہے. مسلمان زندہ ہے تو امریکہ کو روٹی مل رہی ہے, مسلمان ختم ہو گیا تو نہ امریکہ کو ملے گی, نہ ایشیا کو ملے گی, نہ آسٹریلیا کو ملے گی, نہ جنوبی امریکہ کو, نہ شمالی امریکہ کو, نہ وسطی ایشیا کو, نہ مشرقی ایشیا کو, نہ مغربی ایشیا کو, نہ افریقہ کو, نہ آسٹریلیا کو. کائنات کے جانور کھاتے ہیں تو اس امت کی برکت سے, پرندے کھاتے ہیں تو اس امت کی برکت سے, مشینیں کھاتی ہیں تو اس امت کی برکت سے, حیوان کھاتے ہیں تو اس امت کی برکت سے, انسان کھاتے ہیں تو اس امت کی برکت سے, فرشتے زندہ ہیں تو اس امت کی برکت سے. جس دن کلمہ گو مٹ جائے گا, نہ فرشتہ رہے گا, نہ آسمان رہیں گے, نہ زمین رہے گی, کچھ بھی نہیں رہے گا. رہ جائے گا تو اللہ ہی رہ جائے گا, باقی خود با کر دے. آپ اپنا مقام سمجھو بھائیو, آپ کی عزت پیسے سے نہیں, آپ کی عزت دولت سے نہیں, آپ کی عزت حکومت سے نہیں, آپ کی عزت تو اللہ پہلے سے قائم کر چکا ہے. کس بنیاد پر ہے, کیوں ہے؟ اللہ تعالیٰ نے اس امت کو ایک ذمہ داری عطا فرمائی ہے, جو ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے 124,000 نبیوں کو عطا فرمائی. اللہ تعالیٰ نے انسان کو عقل چھوڑی دی ہے, علم چھوڑا دیا ہے, اپنی ذات میں انسان جاہل ہے. انہ کان ظلوما جہولا, تم ظالم بھی ہو جاہل بھی ہو. پھر اگر کچھ لیا بھی ہے تو بہت تھوڑا لیا ہے. وما اوتیتم من العلم الا قلیلا, تمہارا علم بہت تھوڑا ہے. پھر اور اپنی کمیوں سنو. وکان الانسان قصورا, تم بخیل بھی ہو.
وکان الانسان عجولا تم جلد باز بھی ہو وکان الانسان کفورا اور تم ناشکر بھی ہو وکان الانسان اکثر شیئا جدلا اور تم جھگڑا کرنے والے بھی ہو غصے میں آنکھوں سے باہر نکلنے والے بھی ہو اور پھر ان انسان خلق ہلوعا تم بے صبر بھی ہو اذا مسہ الشر جزوعا واذا مسہ الخیر منوعا دولت آئے تو سمیٹنے میں لگ جائے نہ آئے تو ہائے ہائے کرنے لگ جائے ان الانسان لربہ لکنود اپنے بنانے والے کا ہی ناشکرا ہے اپنے پالنے والے کا ہی ناشکرا ہے اور ان ساری چیزوں کو آپ فریم میں لائیں اللہ ہمارے بارے میں کیا کہتا ہے ظلوم ظالم جہول جاہل عجول جلد باز حلو بے صبرا منو روکنے والا جزو جزا فضا کرنے والا کفور ناشکرا کفور بخیل اکثر شیئا جدلا غصے والا جھگڑالو جس انسان میں اتنی کمی نہ ہو وہ زندگی کے کسی دور میں اس قابل نہیں ہے کہ وہ زندگی کا مقصد پہچان سکے وہ خیر و شر کو جان سکے وہ کامیابی ناکامی میں تمیز کر سکے اور اپنی زندگی کے لیے راستہ صحیح طے کر سکے انسانی عقل اس قابل نہیں. اللہ تعالیٰ نے فضل فرمایا ہر دور میں نبیوں کو بھیجا. انبیاء علیہ السلام کا سلسلہ چلا. کیوں آئے نبی؟ زندگی کا مقصد بتانے آئے, انسان کو زندگی کی روشن شاہراہ پہ ڈالنے آئے. جب سے آخر میں ہمارے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم آئے, سارے عالم کے نبی بن کر آئے, سارے انسانوں کے نبی بن کر آئے. آپ پر نبوت ختم ہو گئی, انسانیت کروڑوں گنا بڑھ گئی, اور انسانوں کو راہ دکھانے والے آنے بند ہو گئے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ بات کبھی بھی تصور نہیں کی جا سکتی کہ جب دنیا کی آبادی تھوڑی ہے تو راہبر بھیجے جا رہے ہیں, اور جب ایک ایک شہر پوری دنیا کے برابر ہو چکا ہے تو کوئی راہبری کے لیے بھیجا نہیں جائے. یہ اللہ کی رحمت سے بعید بات ہے. اللہ تعالیٰ نے اس کا انتظام یہ فرمایا کہ آپ کو آخری بنا کر سارے عالم کے انسانوں کی نبوت عطا فرما کے اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایک امت عطا فرمائی, اور جو کام اللہ نبیوں سے لیتا تھا انسانوں کی راہبری کا وہ اس امت کے سپرد فرمایا کہ یہ امت اللہ کا پیغام پہنچائے گی. ہمارے نبی سارے عالم کے بن کے آئے, آپ کے پیدا ہوتے ہی ساری کائنات میں ہلچل مچن شور ہو گئی. 70,000 جنت کی حوریں آسمان سے جنت کے دروازے کھول کے پہلے آسمان سے نیچے آ گئیں. اللہ کے نبی کی ولادت کے استقبال میں آسمان کے فرشتے اتار دیے گئے, اور کائنات ساری آپ کے انتظار میں نظریں بچھا کے بیٹھ گئی. اور جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے تو آپ پاکیزہ نکلے, آپ پر ماں کے پیٹ کی کوئی گندگی نہیں تھی. ایک بچہ آتا ہے تو کیا کچھ اس کے ساتھ لگا ہوتا ہے, پھر اس کے ساتھ اس کی ایک نالی ہوتی, اس کو کاٹنا پڑتا. وہ نالی آپ کی کٹی ہوئی تھی, اس کو کاٹا نہیں گیا, آپ پر کوئی گندگی کا نشان نہیں تھا. آپ اس طرح ماں کے پیٹ سے آئے جیسے غسل دے کے بچے کو گود میں رکھا جاتا ہے. پھر آپ ختم سمیت پیدا ہوئے, آپ کا ختم نہیں کیا گیا, ماں کے پیٹ سے مقبول و مختون آپ ختم کیے ہوئے اماں کے پیٹ سے آئے. اور جب آپ پیدا ہوئے تو ایک دم روشنی پھیل گئی, اور حضرت آمنہ فرماتی مشرق تک دیکھا, مغرب تک دیکھا, ایران کے محل دیکھے, روم کے محل دیکھے, پھر اور یمن کے محل دیکھے, اور حیران ہیں کہ یہ بچہ کیا بچہ آ گیا. اور جو انہیں گود میں لیا ہے نہ گندگی نہ کوئی نشان ہے, ختم کیا ہوا ہے, یا نہ یہ کیا چیز آ گئی. جب گود میں لیا تو ایک دم ایک ادر سا آیا, ایک بادل جس نے آپ کو چھٹا دیا, اور اس میں آپ ایسا لگا جیسے غائب ہو گئے ہیں. اور ہر سامنے بادل کے اندر سے آواز سنتی ہیں تو بہی مشارق الارض و مغاربہا, اس بچے کو مشرق میں پھراؤ مغرب میں پھراؤ, لے آ رہا ہوئی اس کے نام کو لوگوں کو پتا چلے, ونا کو ہوئی اس کی صفات کا لوگوں کو پتا چلے, وہ صورت ہوئی اس کی شکل کا خط و خال کا لوگوں کو پتا چلے, وہ آتو ہو قلو کا آدم آدم علیہ السلام کے اخلاق دو, وہ معرفت شی صلی اللہ علیہ السلام کی معرفت دو, شجاعت نوح علیہ السلام کی شجاعت دو, خلت ابراہیم واستسلام اسماعیل وفصاحت صالح وحکمت لوط ورضا اسحاق
وبشرى يعقوب وجمال يوسف وشدة موسى وجهاد يوشع وحب دانيال ووقار إياب ولحن داوود وقرب أيوب وطاعة يونس وعصمة يحيى وزهد عيسى عليهم السلام وأغمسوه في أخلاق النبيين. إيش نداء آري؟ كا آري؟ اس بچے کو آدم علیہ السلام کے اخلاق دو, شیخ علیہ السلام کی معرفت دو, نور علیہ السلام کی شجاعت دو, ابراہیم علیہ السلام کی دوستی دو, اسماعیل علیہ السلام کی قربانی دو, صالح علیہ السلام کی فصاحت دو, لوط علیہ السلام کی حکمت دو, اور یعقوب علیہ السلام کی بشارت اور اسحاق علیہ السلام کی ان کو رضا دو, اور یعقوب علیہ السلام کی بشارت دو, اور موسیٰ یوسف علیہ السلام کا جمال دو, حسن دو, اور موسیٰ علیہ السلام کی شدت دو, یوشع علیہ السلام کا جہاد دو, دانیال علیہ السلام کی محبت دو, الیاس علیہ السلام کا وقار دو, داؤد علیہ السلام کی زبان دو, ایوب علیہ السلام کا دل دو, یونس علیہ السلام کی اطاعت دو, یحییٰ علیہ السلام کی پاکدامنی دو, یوسف علیہ السلام کا دنیا سے بے رغبت ہونا اس بچے کو دو, اور تمام نبیوں کے اخلاق میں اس کو غوطہ دے کے باہر نکالو. سوا لاکھ نبیوں کے اخلاق لے کے دنیا میں آ رہے اور اس کے اوپر ختم نبوت کا تاج پہن کے آ رہے, حبیب بن کے آ رہے, خلیل بن کے آ رہے. خلیل بھی اللہ نے بنا دیا, حبیب بھی اللہ نے بنا دیا. اتخذنی اللہ خلیلا واتخذنی اللہ حبیبا لو كنت متخذا خلیلا لاتخذت ابراہیم ابا بکر خلیلا. اگر میں کسی کو خلیل بنا تھا, ابو بکر کو بنا تھا, لیکن میرے رب نے مجھے اپنا خلیل بنا لیا. خلیل بھی بنے, حبیب بھی بنے, خلیل بھی بنے, سب کچھ بنا دیا اللہ تعالیٰ نے. ختم نبوت اس کے اوپر عطا فرمائی تو آپ سارے عالم کے انسانوں کے رہبر بن کر آئے, ہادی بن کر آئے. 13 برس کی مکی محنت ہے, 10 برس کی مدنی محنت ہے, نبوت کا آخری سال ہے اور آپ موت کا, آپ کے دنیا سے جانے کا وقت آ چکا ہے, اور آپ کی نبوت کا آخری سال آ چکا ہے, یعنی دنیا کے اعتبار سے آپ کی نبوت قیامت تک ہے. صاحب حج کا اعلان فرماتے ہیں, 12,000 آدمی ذوالحلیفہ سے ساتھ چلتے ہیں, مکہ پہنچ کے وہ 1,25,000 ہو جاتے ہیں. عرفات میں الیوم اکملت لکم کی آیت اترتی ہے, منا میں آپ تشریف لاتے ہیں اور اعلان فرماتے ہیں, الا فلیبلغ الشاہد الغائب, اے لوگوں میرا پیغام آگے پہنچا دو. تو میرے بھائیو, اس امت کو ایک کام ملا ہے. کیا کام ملا ہے؟ کہ یہ ساری دنیا کے انسانوں کو زندگی کا مقصد بتاتے ہیں, ساری دنیا کے انسانوں کو پیدا کرنے والے کی طرف بلاتے ہیں, ساری دنیا کے انسانوں کو پیدا کرنے والے کا کی پہچان کرواتے ہیں, ساری دنیا کو اللہ کا تعارف کرواتے ہیں جو نبی کرواتے تھے, ساری دنیا کو جنت کا تعارف کرواتے ہیں جو نبی کرواتے تھے, ساری دنیا کو دوزخ بتاتے ہیں جو نبی بتاتے تھے. اللہ تعالیٰ نے اس امت کو نبی والا کام عطا فرمایا اور ضروریات زندگی کو پورا کرنے کی اجازت دے دی. اس نے بھی اپنی شریعت کو نافذ فرما دیا کہ اگر اس کو میرے حکم کے مطابق کرو گے تو وہ بھی تمہارے لیے جنت کا ذریعہ بن جائے گا. آپ نے عبد الرحمن بن عوف کے بارے میں فرمایا, عبد الرحمن تاجر الرحمن رضی اللہ عنہ, آپ نے فرمایا عبد الرحمن تو رحمان کا تاجر ہے. سارے راول پنڈی کیا پاکستان کے تاجر اکٹھے ہو جائیں تو عثمان رضی اللہ عنہ, عبد الرحمن بن عوف اور حکیم بن حزام ان تین صحابہ کی دولت کو نہیں پہنچ سکتے. سارے اکٹھے کر لو, کیا ارب پتی, کیا کروڑ پتی, کیا کھرب پتی, ان تین صحابہ کے سامنے وہ نوکر کی حیثیت بنی رکھتے, اتنی دولت اللہ نے ان کو عطا فرمائی. حضرت عبد الرحمن کا جب انتقال ہوا تو 3,10,20,00,000 دینار کا ترکہ چھوڑا. ایک دینار 4.5 ماشے کا ہوتا ہے. 3,10,20,00,000 دینار, 1,000 گھوڑے, 10,000 بکریاں, 1,000 اونٹ سونے کی اونٹنی, جن کو اولاد میں تقسیم کرنے لگے تو آریوں سے کاٹا گیا تو آریوں کے دندانے ٹوٹ گئے کاٹتے کاٹتے. اللہ نے ضروریات زندگی میں شریعت بتائی کہ ایسے کرنا ہو تو یہ بھی جنت کا ذریعہ, لیکن ایک کام دیا کہ کام تمہارا کیا ہے, دنیا مجھے نہیں جانتی, مجھے نہیں پہچانتی, تم جاؤ میرا تعارف کرواؤ. جیسے نبی تعارف کرواتے ہیں, نور اسلام کا ہمیں اس لیے قصہ سنایا, جب نور اسلام نے یوں کہا, فقل تستغفروا ربکم انہ کان غفارا, اے لوگو توبہ کر لو, اللہ غفور الرحیم ہے. کیا کرتا ہے؟ یرسل السماء علیکم مدرارا, وہ تم پہ بارشیں لائے گا, مسلادھار بر وقت,
وَإِنْ جِتْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ اور تمہاری مدد کرے گا مال کے ساتھ اولاد کے ساتھ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا تمہارے لیے باغ لگائے گا باغات بنائے گا لگائے گا نہریں چلا دے گا لَكُمْ مَا تَرْجُونَ لِلَّهِ وَقَارًا کیا ہوا جب کہ تمہیں اللہ سے عزت کی امید کوئی نہیں کہ اللہ کی مانے میں تو عزت نہیں ملے گی اس ساری قوت طاقت کا مالک ہے اس کی قدرت تو دیکھو الم ترو کیف خلق اللہ سبع سماوات طباقا دیکھو اللہ وہ ہے جس نے سات آسمان کر نیچے بنائے وجعل القمر فیہن نورا وجعل الشمس سراجا سورج چاند کو چمکایا چاند کو چاندنی بخشی سورج کو آگ بخشی او اللہ انبتکم من الارض نباتا تمہارا اللہ وہ ہے جس نے تمہیں زمین سے پیدا کیا تم نے یعیدکم فیہا تو تمہیں واپس لوٹائے گا ونخرجکم اخراجا تو تمہیں اسے سے دوبارہ نکالے گا واللہ جعل لکم الارض بساطا جو اللہ ہے جس نے تمہارے لیے زمین کو بچھونا بنایا اور یہ ہمارا کام ہے ہمیں لوگوں کو بتانا ہے کہ زمین تمہاری نہ امریکہ کی نہ پاکستان کی زمین اللہ کی والارض بعد ذلك دحاها زمین کا بچھانے والا والارض وما طحاها قسم ہے زمین کی اور زمین کے بچھانے والے کی ویل الارض کیف سطحت دیکھو تو صحیح زمین کیسے بچھ گئی والارض فرشناها میں ہوں جس نے زمین کا فرش بنایا فنعم الماخذون کوئی ہے میرے جیسا فرش بچھانے والا الم نجعل الارض کفاتا میں ہی تو ہوں جس نے تمہارے لیے زمین ایسی بنا دی کہ نیچے زندہ اوپر زندہ رہیں نیچے مردہ رہیں الم نجعل الارض مهادا میں ہی تو ہوں جس نے تمہارے لیے زمین کو پنگھوڑا بنا کے دے دیا اور زمین کو فرش بنا کے دے دیا بچھونا بنا کے دے دیا میں نے تو وہ جل ارد فراشا میں ہی تو ہوں جس نے زمین کا فرش بنا کے تمہیں دے دیا یہ بات میرے بھائیو دنیا کو سمجھانی ہے اپنے من کو بھی بتانی ہے کہ نہ زمین امریکہ کی نہ افریقہ کی نہ آسٹریلیا کی نہ ہند و پاکستان کی نہ میری نہ توری یہ زمین اللہ کی ہے یہ پہاڑ اللہ کے ہیں یہ پانی اللہ کا ہے یہ ہوائیں اللہ کی ہیں یہ لوہا اللہ کا ہے یہ آسمان اللہ کے ہیں یہ سورج اللہ کا ہے یہ چاند اللہ کا ہے یہ ستارے اللہ کے ہیں چاند کی چاندنی اللہ کی سورج کی کرنیں اللہ کی ستاروں کی جھلملاہٹ جگمگاہٹ اللہ کی آسمان کو بلند کیا تو اللہ نے رفع السماوات زمین کو بچھایا تو اللہ نے والارض بعد ذلك دحاها پہاڑوں کو گاڑا تو اللہ نے والجبال ارساها پانی نکالا تو اللہ نے اخرج منها ماءها ومرعاها چارہ نکالا تو اللہ نے اخرج منها ماءها ومرعاها بادل لایا تو اللہ الم تر ان اللہ یزجی صحابہ ان کو جوڑا تو اللہ نے جوڑا تم مولف بینہ ان کو جوڑا تو اللہ نے جوڑا ان کو اوپر نیچے پہاڑوں کی شکل میں کھڑا کیا تو اللہ نے کھڑا کیا تم یعلہ رکاما پر اس میں سے بارش برسائی تو اللہ نے برسائی یصیب بھی من یشا یصرفہ عن من یشا یہاں برسائی تو اللہ نے وہاں ہٹائی تو اللہ نے یہاں اولے گرے تو اللہ نے گرائے اور وہاں پانی برسا تو اللہ نے برسایا انا سببنا الماء سبا پانی اللہ برسانے والا ثم شققنا الارض شقا زمین کو اللہ پھاڑنے والا تمتنا به حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا پھر اس میں سے پھل اور پھول اور غلے اور چارہ نکالا تو اللہ تعالی نے نکالا اس میں پانی چلایا تو اللہ نے چلایا اس میں ہوا کو پھرایا تو اللہ نے پھرایا اس میں پہاڑوں کو گاڑا تو اللہ نے گاڑا لوہے کو اندر رکھا تو اللہ نے رکھا زمین نہ تھی اللہ نے کہا بن جاؤ بن گئی ہوا نہ تھی اللہ نے کہا بن جاؤ بن گئی آسمان نہیں تھے اللہ نے کہا بن جاؤ بن گئے قل ائنکم لتکفرون بالذی خلق الارض فی یومین وتجعلون له اندادا ذلک رب العالمین وجعل فیها رواسی من فوقها وبارک فیها وقدر فیها اقواتها فی اربعۃ ایام ثم سواء للسائلین تم کس رب کا انکار کرتے ہو جس نے دو دن زمین کو بنا دیا پہاڑوں کو گاڑ دیا دو دن میں اس کے اندر معدنیات کو بھر دیا کڑوے میٹھے پانی کی روشوں کو چلا دیا رگوں کو پھیلا دیا ہاں عذب الفرات یہ میٹھا پیو ہاں ملک الاجاز بھول بھلائیوں میں شاہراہ تو یہ ہے تم پگڈنڈیوں میں کہاں پھنس گئے ایلوہا روشن شاہراہ ایلوہا تنہا رہا جس کی رات بھی روشن اس کا دن بھی روشن جس کے اندھیرے بھی اجالے جس کے اجالے بھی اجالے جہاں اندھیرے کا گزر ہی نہیں ہے جو اللہ نے بنایا اللہ کے حبیب نے اس کو سنوارا ہم تک پہنچایا یہ بھائیو ہماری ذمہ داری ہے اس وجہ سے ہمیں عزت اللہ نے دی ہے ہم ساری کائنات کے جہالت کو دور کرنے والے ہیں سب سے بڑی جہالت اللہ کا انکار ہے سب سے بڑی جہالت
جہالت اللہ کو نہ پہچاننے ہے، سب سے بڑی جہالت اللہ کو پہچان کے اس کی نہ ماننے ہے. آج دنیا جاہلوں کا روڑ بنی ہوئی ہے، جہالت ہی جہالت ہے کہ ایک بہت بڑا طبقہ تو اللہ کو جانتا نہیں، ایک طبقہ جانتا ہے تو مانتا نہیں، لہذا جہالت ہی جہالت ہے. ہمارا کام ہے کہ ہم اللہ کی محبت دلوں میں بٹھا دیں، اللہ پاک کی تعریف کر کے، اللہ کو سب سے زیادہ اپنی تعریف پسند ہے، شروع کیا تو اپنی تعریف سے شروع کیا، الحمدللہ رب العالمین، سب تعریف ہے اللہ کی، وہ سارے جہان کا پالنے والا. بھائی ہم اللہ کا تعارف کراتے ہیں، کائنات کو بتاتے ہیں، انسانوں کو بتاتے ہیں کہ یہ سب اللہ کا ہے. الملک للہ، سب اللہ کا ہندو کیا کہتا ہے، العزت للہ والجبروت للہ والعظمت للہ. یہ سارے جہان کا پالنے والا. بھائی ہم اللہ کا تعارف کراتے ہیں، کائنات کو بتاتے ہیں، انسانوں کو بتاتے ہیں کہ یہ سب اللہ کا ہے. الملک للہ، سب اللہ کا نبی کیا کہتا ہے، العزت للہ والجبروت للہ والعظمت للہ والکبریاء للہ والسلطان للہ والحکم للہ والملک للہ والنور للہ والعزت للہ والتسبیح للہ والتقدیس للہ ما اعظم شانک وافخر ملکک واعلى مقامک واقرب من خلقک والتحق بعبادک سبحانہ وتعالى عما یشرکون. اپنی نبی زبان سے سنو تم اپنے رب کی تعریف کیا کر رہے ہیں. اللہ تو عزتوں کا مالک، تو طاقت کا مالک، تو سلطنت کا مالک، تو عظمت کا مالک، تو کبریائی کا مالک، تو ملک کا مالک. نور تیرا ہی کائنات میں پھیلا، حکومت تیری کائنات میں چلی، عزت تیرے لیے ہے، کسی اور کے لیے نہیں، تصویر تیرے لیے ہے، طاقت بھی تیرے لیے ہے، اور ساری کی ساری تعریفیں اللہ تیرے لیے ہیں. اور اللہ تیری شان کتنی بلند ہے، تیرا مقام کتنا اونچا ہے، اور تو اپنے بندوں سے کتنا قریب ہے. یہ دو متضاد کے ساتھ ہیں، اعلیٰ مقامت اللہ تو کتنا بلند ہے، کتنا اعلیٰ ہے، کتنا اعلیٰ ہے. لا تراہ العیون، آنکھ نہیں دیکھتی، لا تخالطہ الذہن، خیال نہیں پہنچتا، کتنا قریب ہے. اقرب قد عبادک، اللہ تو کتنا قریب ہے. فوقیتہ لا تزیدہ بعدن عن خلقہ بل ہو اقرب الیہ من حبل الورید، اتنا اونچا کہ خیال نہ پہنچے، اتنا قریب کہ شہرگ سے بھی زیادہ قریب ہو جائے. بولو تو سنے، نہ بولو تو سنے، دل میں بولو تو سنے، غور سے بولو تو سنے، ہر حال میں سنے. اللہ پاک کا نقش دل میں بٹھانے ہے، سارے بتوں کی محبت کو نکالنے ہے، ساری مخلوق کی محبت کو نکال کر ایک اندر میں تیرے عزل العواز اللہ حول قلبک طائری وحول احبت منہ فی سودائی، سب کی لان تان کے بھی پروانہ ہو، اوپر سے گزر جائیں، اوپر سے نکل جائیں، اندر میں اللہ ہی اللہ ہو، اپنے دل میں بھی ہو، ساری مخلوق کے دل میں ہو. یہ ہماری محنت ہے، یہ تبلیغ کا کام ہے. تبلیغ کوئی فلسفہ نہیں، تبلیغ کوئی لمبے چوڑی حکمت نہیں. آج میں اللہ کا بول بولو، محبت اللہ سے ہو جائے گی تو اللہ کو بولنے بھی آ جائے گا. اس کے لیے میں میرے بھائیوں کو، اس کے لیے عالموں نے شرط نہیں، محبت ہو تو بولتے جاؤ گے. محبوب کے تذکرے خود زبانوں پہ آ جاتے ہیں، محبوب کے تذکرے خود زبانوں پہ آتے ہیں. انسان جذبات کا مرقع ہے، جس طرف اس کا جذبہ چل پڑتا ہے پھر ادھر الفاظ بھی ڈھلتے چلے جاتے ہیں، خیالات بھی ڈھلتے چلے جاتے ہیں. ابھی ہم نے اپنے دل میں اللہ کو جگہ نہیں دی، ہم کہتے ہیں اللہ کو جگہ دے لو، کہ دنیا میں کوئی ایسا حکیم نہیں جیسا اللہ، کوئی ایسا وفا والا نہیں جیسا اللہ، کوئی ایسا محبوب نہیں جیسا اللہ، کوئی ایسا مالک نہیں جیسا اللہ، کوئی ایسا خالق نہیں جیسا اللہ، کوئی ایسا عزیز نہیں جیسا اللہ، کوئی ایسا حافظ نہیں جیسا اللہ، کوئی ایسا خالق نہیں جیسا اللہ، کوئی ایسا مددگار نہیں جیسا اللہ، کوئی ایسا سننے والا نہیں جیسا اللہ. وہ حافظ ہم محفوظ، وہ ناصر ہم منصور، وہ خالق ہم مخلوق، وہ قادر ہم مقدور، وہ جابر ہم مجبور، وہ قاہر ہم مقہور، وہ مالک ہم مملوک، وہ رب ہم مردود،
وہ عزیز وہ حکیم وہ قریب رقیب وہ شہید وہ غنی وہ احد وہ فرد وہ سمت وہ جمیل وہ ستار وہ غفار وہ قہار وہ حنان وہ منان وہ دیان وہ رحمان وہ معز مذل سميع بصير حكم عدل لطيف خبير حليم عظيم ومقدم ومؤخر وأول وآخر وظاهر وباطن ووالي متعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك في الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الدار النافع النور الرشيد الصبور ساری خوبصورت ناموں کا مالک ہے تو اللہ الذی لا الہ الا ہو. یہ ہمارا کام ہے, ہم لوگوں کو بتائیں ہمارا اللہ ایک ہے, کوئی اور بھی ہے نہیں. الاسلام اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم زندہ قائم, کوئی اور ہے نہ. متخذ ما کان معہ من الہ, اس کا کوئی اور نہیں ہے. لیس معہ الہ یخشا, کوئی اور نہیں جس سے ڈرو. ولا جو اللہ سے ڈرے وہ بھی کبھی دنیا سے ڈر سکتا ہے. جو اللہ سے ڈرتا ہو وہ بھی کبھی مخلوق سے ڈر سکتا ہے. جو اللہ سے ڈرتا ہو وہ بھی کبھی آدمی طاقت سے ڈر سکتا ہے. ایٹم ایٹم والے ایٹمی طاقتوں والے ان سب کی گردنیں بادشاہ کے ہاتھ میں نہیں, اللہ کے ہاتھ میں ہے. زمین کے وہ ہوگا جو اللہ چاہتا ہے, وہ نہیں ہوگا جو ایٹم والے چاہتے ہیں, وہ نہیں ہوگا جو سائنس والے چاہتے ہیں. یہ زمین اگر اللہ کی ہے تو یہاں وہ ہوگا جو اللہ چاہتا ہے. یہ زمین اگر اللہ نے بنائی ہے تو یہ اللہ کے تابع ہے. یہ ہوائیں اگر اللہ نے بنائی ہیں تو یہ اللہ کے تابع ہیں. یہ باغ اگر اللہ نے بنائی ہیں تو یہ اللہ کی مانتے ہیں. ان سے پانی برسا دے, ان سے بارش برسا دے, ان سے آگ برسا دے, ان سے پتھر برسا دے, ایک پانی سے کئی رنگ دکھا دے. ایک پانی کے کچرے کو سانپ کے منہ میں ڈال کے زہر بنا دیتا ہے, بچھو کے ڈنگ میں پہنچا کے زہر بنا دیتا ہے, ہرن کے پیٹ میں پہنچا کے مشک بنا دیتا ہے, مکھی کے پیٹ میں پہنچا کے شہد بنا دیتا ہے, درخت کی جڑ میں پہنچا کے اس کو سبزہ دے کر اس کو پھل لگا دیتا ہے, انسان کے پیٹ میں پہنچا کے زندگی کا سامان بنا دیتا ہے. یہ سب اللہ کی قدرتوں کے نمونے ہیں. یہ ہمارا کام ہے, یہ ہمارا کام. ہم اپنے سودے کی ایڈورٹائزنگ کرتے ہیں. سب سے کامیاب تاجر وہ ہے جو اپنے سودے کی زیادہ سے زیادہ مشہوری کرے. یہ اپنی مشہوری کے کتنے لوگ کروڑوں کا خرچ کرتے ہیں, پاگل ہیں. ہمارا کام ہے اپنے اللہ کو مشہور کرنا, اپنے اللہ کی تعریف کرنا. اونچائی کے اللہ اکبر, نیچائی کے سبحان اللہ. اور اللہ بڑا کہتا ہے وہ امت مجھے بڑی پیاری ہے, لہٰذا میں کیا کروں گا. ان ہند متصبیح و تحمیل و تقبیر و تحلیل فی مساجد ہند و مواقع ہند و تقلب ہند و مفواہ. میں ان کی زبانوں پہ اپنی تسبیح سبحان اللہ, اپنی تکبیر اللہ اکبر, اپنی توحید لا الہ الا اللہ ایسی جاری کر دوں گا کہ اٹھیں گے تو میرا نام لیں گے, بیٹھیں گے تو میرا نام لیں گے, مسجد میں تو میرا نام لیں گے, خوابگاہ میں تو میرا نام لیں گے, کروٹ بدلیں گے تو میرا نام لیں گے, سوچے میں آنکھ کھلے گی تو بھی مجھے یاد کریں گے, راتوں کو بیویوں کے پہلو چھوڑ کر مسلم پہ آ جائیں گے, اور ان کے قرآن کو سننے کے لیے فرشتے زمین پہ آ جائیں گے, اور میرے عرش کے دروازے کھل جائیں گے. رات کو او ہو امام زین العابدین رحمت اللہ تعالی علیہ رات کو تہجد میں اٹھتے کہتے یا اللہ غارت النجوم ستارے بھی سو گئے, بہت آتے العیون انسانیت تو کب کی سوئی پڑی, وان تحیم قیوم تو زندہ تو قائم. نعمل ملوک دنیا, دنیا کے بادشاہ سو گئے. اغلقت ابوابہم ان کے محل کے دروازے بند ہو گئے. وقامت حراسہم اور ان کے پہرے دار ننگی تلواریں لے کر کھڑے ہو گئے کہ دنیا کے بادشاہ سو گئے. وان تحیم قیوم تو قائم تو زندہ, لا تاخذک سنۃ ولا نوم تو اونگ سے پاک تو نیند سے پاک, عبد کا بباد تیرا غلام تیرے در پہ آیا ہے کہ تیرا در تو بند ہی نہیں ہوتا. لا تاخذہ سنۃ اونگتا نہیں ولا نوم سوتا نہیں, لا یعودہ حفظہما تھکتا نہیں, ما کان ربک نسیا بھولتا نہیں, لا یضل ربی فیصلے غلط نہیں کرتا, لا یعذب عن ربک من مثقال ذرہ ذرہ اس سے چھپا ہوا نہیں, ولا تحسبن اللہ غافلا
ذرا ہمارا غافل نہیں ہم ہم بمعجزین ما کان اللہ لیعجزہ من شیء ہمارے رب کو کوئی چیز عاجز نہیں کرتی قاہر جبار قہار مالک الملک کائنات اس کے ہاتھ میں جن سے کس سماوات والارض عن تزولا فرشتے اس کے ہاتھ میں لا یعصون اللہ ما امرہم ہم اس کے تابع این اشاد یذہبکم پرندے اس کے تابع ما جن سے کہون الا الرحمن سمندر اس کے تابع هو الذی سخر البحر دریا اس کے تابع وسخر لکل انہار سورج چاند اس کے تابع الشمس والقمر بحسبان یس درخت اور یہ بیلیں اس کے تابع والنجم والشجر یسجدان کائنات کی ایک ایک چیز اس کے تابع ہے میرے بھائیو ہم اپنے اللہ کا تعارف کروائیں اللہ کی تعریف کریں یہ جو کہنا بادشاہوں کے چمچے جی یہ ان کی جھوٹی سچی تعریفیں کرتے ہیں پر اپنے گھر پھرتے رہتے ہیں ہم اللہ کی سچی تعریف کریں تعریف کے قابل یا اللہ ہے یا اللہ کا رسول ہے وہ کائنات میں دو ہی ہیں جن کو اپنے منہ سے تعریف سجتی ہے انا اللہ لا الہ الا ہو اللہ تعالیٰ اپنی تعریف خود کر رہا حدیث قدسی قرآن اننی انا اللہ لا الہ الا ان ربکم اللہ میں تمہارا رب وتوکل علی الحی میں زندہ مجھ پہ اعتماد کر اللہ لا یموت نہیں مرتا مصدح بحمد ہو تو میری تعریف کر محمود کی تعریف سے کرتا ہے وکفا بہ بذنوب عباده خبیرا میں اپنے بندوں کے گناہوں سے واقف الذي خلق السماوات والارض وما بينهما في سته ايام میں وہ ہوں جس نے چھ دن میں زمین آسمان بنا کے عرش کے تخت بچھایا الرحمن میرا نام رحمان ہے فاسأل به خبیرا کسی جاننے والے سے پوچھ کے رحمان کون ہے میں کہوں اللہ سے جاننے والا کون ہوگا اللہ سے پوچھے رحمان کون ہے تو اللہ نے خود بتایا رحمان کون ہے الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمه البیان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان الا تطغوا في الميزان واقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والارض وضعها للانام اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے رحمان میں کون سا رحمان میں وہ رحمان جس نے تمہیں بیان سکھایا جس نے تمہیں قرآن سکھایا جس نے انسان کو بنایا اور اسے بولنا سکھایا آسمان کو بلند کیا زمین کو پست کیا سورج چاند کا نظام بنایا درختوں کو بیلوں کو سجدے میں لگایا زمین کو تمہارے لیے بچھایا اور اس میں سے نکالا اور اس میں سے پھل پھول نکالے والحب والعصف والریحان تمہارے لیے صرف میں نے غلہ نہیں نکالا مجھے پتا ہے تمہیں خوشبو پسند ہے تو تمہارے لیے رنگا رنگ کے پھول بنائے ہر پھول کی مہک الگ الگ بنائی فبأي آلاء ربكما تكذبان پھر مجھے چھوڑ کے کہاں جاتے میری کس کس نعمت کا انکار کرتے ہو جھٹلاتے ہو میرے بھائیو اللہ کی طرف لوگوں کو کھینچو یہ دل ایک کو دو گے یا بیوی کو لے لو یا بچوں کو لے لو یا نوکری کو لے لو یا اپنے آپ کو دے دو یا شہادت کو دے دو شراب کو دے دو کاروبار کو دے دو کسی کتے کو دے دو کسی گھر کو دے دو یہ دل آئے بغیر رہ نہیں سکتا دل کا کام کسی پہ آنا ہی ہے بدل اس کے کہ دل کسی پہ آئے اس کو اللہ کے ساتھ جوڑ دو اللہ پاک سے اپنے دل کو جوڑ لیں کہ محبت کے قابل صرف اللہ کی ذات ہے اپنی محبت کے قبلے درست کر لو بھائیو اور اپنے اللہ کی طرف آ جاؤ ساری مخلوق کو اس کی طرف کھینچو ہم کسی کے نہیں ہم اللہ کے ہمارا کوئی محبوب نہیں اللہ ہی ہے یا اللہ ہو یا اللہ کا رسول ہو باقی سب کو اندر سے نکال دو گھر کو جھاڑو دے دو گھر کو صاف کر دو دل کے سارے کند نکال دو پھر اللہ سے کہو ہر تمنا دل سے رخصت ہو گئی اب تو آجا اب تو خلوت ہو گئی ساری دنیا ہی سے وحشت ہو گئی اب تو آجا اب تو خلوت ہو گئی اب مانگو اللہ سے یا اللہ میں نے دل کو خالی کر دیا اب تو اس میں آجا امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے تو دنیا کا منصب تھا اور بڑے جاہو جلال تھے بڑی شان آندان تھی صدر مدرسہ نظامیہ تھے یہ دل بدلا آنکھ پھری سب چھوڑ چھاڑ کے سب کو ٹھوکر مار دی صحرا میں جھڑتے ہیں اللہ کی تلاش میں دس برس جنگلوں کی خاک چھانی پر امام غزالی بن گئے پر میں صدر مدرس بن کے مر جاتے آج کی جگہ پتہ ہی نہیں ہوتا کہ امام غزالی جو کوئی تھے
ایک دن کسی نے کہا اتنی عزتیں چھوڑ دی کیا کیا, اتنی شہرت کے آپ نے لات مار دی کیا کیا؟ تو فرمایا ترکت ہوا لیلا و سودا بمعزل وعدت الى مسعود اول منزلی سمادت دی الاشواق مهلا فهذه منازل من تهوی رویدت تنزلی, کہ میں نے لیلا کی محبت کو چھوڑا اور سودا کی محبت کو چھوڑا اور میں اپنے پہلے محبوب کی طرف لوٹ گیا. ترکت ہوا لیلا و سودا بمعزل وعدت الى مسعود اول منزلی, جو میرا شروع کا ساتھی, جو میرا اصل محبوب, جو میرا حقیقی محبوب, میں نے اس کی طرف اپنی سواری کی لگام کو پھیرا اور اپنے قدموں کو اس کی طرف لوٹایا اور اپنی سواری کو ایڑ لگائی, میں ہنس جگائی. فنادت بی الاشواق, جب میرے محبوب کے دیار آئے, جب اس کے آثار آئے اور جب اس کی نشانیاں نمودار ہوئی تو میرے شوق نے مجھے پکارا, تھم جا, رک جا, ٹھہر جا, اتر جا, یہ تیرا منزل, تیری منزل, یہ تیرا پڑاؤ, یہ تیرا ٹھکانا, محلم فہذہ, ٹھہر جا, ٹھہر جا, منازل من تہوی رویدت فنزلی, یہی تیرا محبوب ہے, یہی تیرا مطلوب ہے, یہی تیرا معبود ہے, یہی تیرا مسجود ہے. میرے بھائیو, ہم نے اللہ کو مانا, اس کو سجدے بھی کیے پر اس سے محبت نہ کی. آج توبہ کرو, اے اللہ ہم نے تجھ سے محبت نہ کی, اللہ ہمیں معاف کر دے. یہ ہمارا کام ہے, یہ ہماری محنت ہے کہ ہم اللہ کی محبت لوگوں کے دلوں میں بٹھاتے ہیں, توبہ کرواتے ہیں, خود توبہ کرتے ہیں, لوگوں سے توبہ کرواتے ہیں. اللہ کی صدا لگاتے لگاتے مر گئے, قیمت بڑھ جائے گی, قیمت. اللہ کی آواز لگاتے لگاتے مر گئے, قیمت بڑھے گی. اللہ کی بارگاہ میں نبیوں کی شان سے اٹھائے جاؤ گے. میرے بھائیو, اور کیا کرنا ہے, اور کس کا تعارف کرانا ہے؟ اور اللہ کے نبی کا تعارف کرانا ہے. ہمارا اصل سودا کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, یہ ہمارا سودا ہے. ہمیں پوری دنیا کو پیش کرنا ہے, بلاؤ یہ زندگی ہے, یہ ہمارا الہ ہے. الہم واحدا, سبحان اللہ. اللہ تعالیٰ کیا کہتا ہے؟ هو اللہ الذی لا الہ الا هو, میں ہوں ایک اکیلا, عالم الغیب والشہادۃ, هو الرحمن الرحیم, میں ہوں سب کا جاننے والا, رحمان رحیم, هو اللہ الذی لا الہ الا هو, میں تو ہوں ایک اکیلا, الملک, القدوس, السلام, المؤمن, المهيمن, العزیز, الجبار, المتکبر, سبحان اللہ عما یشرکون, سب شرکوں سے پاک ذات. دیکھو, ہم آپس میں بات کرتے ہیں نا, تو ادب کیا ہے بھائی, آپ کا کیا حال ہے, کوئی چھوٹا ہو بڑا ہو, آپ کا کیا حال ہے. اگر کہا جائے نا تیرا کیا حال ہے, تو بے ادبی سی ہے. بھائی تو کیسا ہے, تو یہ ہماری زبان میں, عربی زبان میں بے ادبی ہے. کئی بار حال ہو کم, ایک آدمی کھڑا ہے, کئی بار آپ کا کیا حال ہے. ادب کیا ہے کہ چھوٹے بڑے کو جمع کے لفظ سے خطاب کیا جاتا ہے. آپ کیسے ہیں؟ اللہ تعالی کو آپ کہنا بے ادبی ہے اور تو کہنا ادب ہے. کہ آپ میں جمع کا صیغہ ہے, شک پڑتا ہے کہ یہ کہے کوئی اور ہے, اللہ کو تو کہو تو یہ اس کا ادب ہے. یا اللہ تو کر دے, اللہ آپ کر دیں, یہ بھی ادبی ہے. اللہ تو کر, اللہ کہتا مجھے ایسے پکارو کہ میری پکار میں مشک بھی نہ ہو کسی کی شرکت کا. اس لیے اللہ سب سے زیادہ ادب والا اللہ کا تو اللہ کا نبی ہے. کسی جگہ اللہ کے نبی نے نہیں کہا اللہم انتم, اللہ آپ, اللہم انت الاول فلیس قبلک شیء, انت الاخر فلیس بعدک شیء, تو ایک, تو پہلا, تو آخر, تیرے بعد کچھ نہ, تو اول, تیرے پہلے کچھ نہ, انت الظاہر, تو اوپر, تیرے اوپر کچھ نہ, انت, انتم کلمیاتا, اللہم انت رب السماوات السبع ورب العرش العظیم, اللہ تو ایسا ہے,
آیت الکرسی اللہ کی وحدانیت پر ہے، اس لیے اس کو سب سے عظیم آیت کہتے ہیں. یہ لمبی آیت نہیں قرآن کی، عظیم آیت ہے، اعظم آیت ہے قرآن کی، سب سے عظیم آیت ہے، عظمت والی. اطول آیت نہیں، اطول آیت ہے اذا تداینتم بدین الى اجل مسمى، یہ سب قرآن کی سب سے لمبی آیت ہے. آیت الکرسی لمبی آیت نہیں، آیت الکرسی عظیم آیت ہے، جس میں اللہ گھوم اللہ کی ذات کا تعارف ہے اور اس میں بار بار اللہ کا نام آتا ہے. اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم، پھر لا تاخذہ منہ سنۃ ولا نوم، لہو ما فی السماوات وما فی الارض، اس میں لہو کی ضمیر، من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ عندہ، پھر الا باذنہ، یہ جتنا جو ہو کا لفظ آ رہا ہے یہ سب اللہ کی طرف جا رہا ہے. یعلم میں اللہ، ما بین ایدیہم وما خلفہم ولا یحیطون بشیء من علمہ، یہی اللہ کی طرف، الا بما شاء، یہ شاء اللہ کی طرف، وسع کرسیہ، یہ ہو کا اشارہ اللہ کی طرف، السماوات والارض، ولا یعودہ، یہ ہو کا اشارہ اللہ کی طرف، حفظہما، حفظ کے اندر ضمیر اللہ کی طرف، وهو اللہ کی طرف، العلی اللہ، العظیم اللہ، 17 دفعہ، 3 سطروں میں اللہ گھومتا ہے 17 دفعہ، اس لیے اس کو عظیم ترین آیت قرآن کی کہا گیا ہے. بھائی اس دل میں اللہ کو بسا لو تو بس، اس سے بڑا پھر کوئی دل نہیں ہوگا، یہ اللہ کا عرش بن جائے گا، اللہ کے عرش کی تجلیوں کی جلوہ گاہ بن جائے گا. جیسے اللہ کے عرش کی حیبت ہے، اللہ کی قسم اللہ آپ کی حیبت کائنات پہ ڈال دے گا. جس دل میں اللہ ہے ساری کائنات اس سے دب کے چلے گی. یہ بات سمجھانی ہے اپنے من کو، ساری کائنات کو. دیکھو نا حدیث میں آتا ہے لا الہ الا اللہ ایک پلڑ میں ہو، لا الہ الا اللہ ایک پلڑ میں، ساتوں آسمان، ساتوں زمینیں ایک پلڑ میں ہوں، ساتوں زمینیں اس کے جنگل، اس کے دریا، اس کے پہاڑ، اس کی نہریں، اس کی نہروں کے اور سمندر کے، دریاؤں کے، پانی کے جانور، اس کی مچھلیاں، اس کے مگرمچھ اور اس کے ویل مچھلیاں، اس کی شارک مچھلیاں، اور اس کے پہاڑ اور زمین کے پہاڑ اور ہمالیہ پہاڑ اور صحرا اور جنگل اور جنگلوں کے جانور، چوپائے انسان، انسانوں کے شہر، ان کے آبادیاں، ان کے آبادیوں کے لوازمات، اور لوہا اور تانبا اور پیتل اور چاندی، اور ان کی فیکٹریاں، ان کی ملیں، ان کی بلڈنگیں، 100 منزلہ، یہ سارے کا سارا، سارے کا سارا ہم نے اٹھایا اور ایک دیا. پھر سورج، پھر چاند، ستارے، سیارے، پھر یہ ساری گلیکسیز جن کو آج تک کوئی دیکھ نہیں سکا، جان نہیں سکا کہ کتنی ارب ہا ارب گلیکسیز ہیں جو کائنات میں گردش کر رہی ہیں، وہ ساری ایک پلڑ رہی ہیں. پھر پہلا آسمان فرشتوں سمیت، دوسرا آسمان فرشتوں سمیت، تیسرا آسمان فرشتوں سمیت، چوتھا آسمان فرشتوں سمیت، پانچواں آسمان فرشتوں سمیت، ساتواں آسمان فرشتوں سمیت، پھر جنت اسی پلڑے میں، جبرائیل اسی پلڑے میں، میکائیل اسی پلڑے میں، اسرائیل اسی پلڑے میں، اسرافیل اسی پلڑے میں، دوزخ اپنے انگاروں کے ساتھ، لوہے کے ساتھ، بیڑیوں کے ساتھ، زنجیروں کے ساتھ، اور اپنے کھولتے پانیوں کے ساتھ، جنت اپنی رہنمائیوں کے ساتھ، حوروں کے ساتھ، قصور کے ساتھ، انہار کے ساتھ، اشجار کے ساتھ، ثمار کے ساتھ، ساری تجلیات کے ساتھ، جنت، دوزخ، عرش، فرش، لوح، قلم، کرسی، سارا ایک پلڑے میں، اور لا الہ الا اللہ کا ایک پرچہ ایک پلڑے میں تولا جائے تو یہ وزنی ہوگا، یہ ہلکا ہو کے ہوا میں اٹھ جائے گا. جب ایک پرچے میں اتنی طاقت ہے کہ زمین آسمان کو ہوا میں اٹھا دے، یہ لا الہ الا اللہ جس دل پہ نقش ہو جائے گا، اس دل کی کتنی طاقت ہو جائے گی. لوگ پیسے کی طاقت کا غرور آیا ہوا ہے، دنیا کی طاقت کا غرور آیا ہوا ہے، ایک جھٹکا موت کا سارے غرور کھینچ کے نکال دے. میرے بھائیو اپنے اللہ کی سزا لگاؤ، اور دوسرا کام کیا کر رہے ہیں، اس کے حبیب کی سزا لگاؤ کہ وہ دنیا کا خلاصہ، کائنات کا نجات دہندہ، اللہ کا محبوب، اللہ کا حبیب، اللہ کا رسول، کائنات کا افضل ترین، اولین کا سردار، آخرین کا سردار، انسانوں کا سردار، جنات کا سردار، ملائکہ کا سردار. آدم علیہ السلام کی مٹی گوندھی جا رہی
اور اس کو نبوت کا تاج پہنایا جا چکا اور اس کی نبوت کو تسلیم کروایا جا چکا. ایک ایک نبی سے آپ کی نبوت کو تسلیم کروایا جا چکا. موسیٰ علیہ السلام پہ تجلی پڑی, انہیں ہوش نہ آیا, حبیب کو اٹھایا, بیت اللہ سے بیت المقدس پہنچایا, دو نفل پڑھ کے پہلے آسمان پہ پہنچایا, آدم علیہ السلام سے استقبال کروایا, دوسرے آسمان پہ یحییٰ علیہ السلام, عیسیٰ علیہ السلام اور ایک روایت کے مطابق زکریا علیہ السلام اور عیسیٰ علیہ السلام سے استقبال کروایا, تیسرے آسمان پہ یوسف علیہ السلام سے استقبال کروایا, چوتھے آسمان پہ ادریس علیہ السلام سے استقبال کروایا, پانچویں آسمان پہ پہنچے تو ہارون علیہ السلام نظریں بچھائے کھڑے, چھٹے آسمان پہ پہنچے تو موسیٰ علیہ السلام استقبال کو آئے ہوئے, ساتویں آسمان پہ پہنچے تو جب اعلیٰ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام استقبال کو کھڑے ہوئے, سدرۃ المنتہا پہ پہنچے تو جبریل کی بھی بس ہو گئی کہ آگے آپ جانے, آپ کا اللہ جانے, اس سے آگے آج تک نہ کوئی گیا نہ جا سکتا ہے, آپ پہلی ہستی ہیں جس کا قدم آگے اٹھے گا. عرش کے دروازے کھلے, عرش جھوم جھوم جا رہا کہ آج دو جہان کا سردار آ رہا, کائنات کا خلاصہ آ رہا, اللہ کے محبوب آ رہے, اللہ پاک کے حبیب آ رہے, اللہ کے رسول آ رہے. اور عرش کے دروازے کھلے, تخت اترا, تخت پہ حبیب بیٹھا, تخت آپ کو لے کے اوپر اٹھا, پھر وہ عرش کے اندر گم ہو گیا, آگے کیا ہوا وہ اللہ جانے, اس کا رسول جانے. ثم دنا فتدلا فكان قاب قوسين او ادنى, اللہ تعالیٰ نے 70,000 نور کے پردے اٹھائے اور اپنے قریب فرمایا, اور ایک حدیث قدسی میں فرمایا, یا حبیبی اجب منی, اے میرے حبیب اور قریب ہو جاؤ, میرے قریب ہو جاؤ, میرے قریب ہو جاؤ. اتنی بلند پرواز, براہ راست تجلیوں کو دیکھ کے کتنا بڑا سینہ ملا ہے کہ سب تجلیاں ہضم ہو گئیں. موسیٰ علیہ السلام پہ تو تجلی سیدھی نہیں آئی, پہاڑ سے لوٹ کے آئی اور ہوش گم ہو گئے, اور یہاں سیدھی تجلیاں پڑ رہی ہیں, اور کتنا بڑا سینہ ہے کہ ان تجلیوں کو سہتا چلا جا رہا ہے. ساری دنیا کو بتاؤ میرے بھائیوں کہ اگر ہمارے نبی کے قدم پہ قدم رکھو گے تو اس کی پرواز عرش تک ہے, تمہیں بھی عرش تک پہنچا دے گا. اس کے ہاتھ میں ہاتھ دے دو. ایک بدوا کہ سارا عرب باپ دادے کا دین چھوڑ کے تیرا دین قبول کر لے گا, کوئی باپ دادے کا طریقہ بھی چھوڑ کر. تو یہ کہتا ہے کہ یہ سارا ایران, شام, رومن, پرشین امپائر ٹوٹ جائے گی, فتح ہو جائیں گی, ہم غریب لوگ روٹی نہیں کھا سکتے, ان کو ہم فتح کر لیں گے, یہ بھی کوئی ماننے والی بات ہے؟ تو کہتا ہے کہ مر جائیں گے, مٹی ہو جائیں گے, پھر اٹھائے جائیں گے, پھر جزا سزا ہے, بھلا یہ بھی کبھی ہو سکتا ہے؟ صاحب نے فرمایا, لعل الحیاۃ تطول بک, امید ہے کہ تو لمبی عمر پائے گا, اور یہ دونوں باتیں تو اپنی آنکھوں سے دیکھے گا کہ عرب میرے دین میں آئے گا, باپ دادے کا دین چھوڑے گا, اور ایران اور شام روم فتح ہوگا. اور باقی رہی موت سے اٹھنے کی بات, تو ولا آخذنک بیدک ہذہ ولا اذکرنک بمقالتک ہذہ, تو میں تیرا ہاتھ پکڑوں گا قیامت کے دن, اور ہاتھ پکڑ کے میں تجھے تیری یہ تینوں باتیں وہاں یاد دلاؤں گا. کہنے لگا میں نہیں مانتا, واپس چلا گیا. فتح مکہ ہوا, اسلام پھیل گیا, مسلمان نہیں ہوا. آپ انتقال فرما لے, مسلمان نہیں ہوا. اب اگر صدیق کا دور آیا, مسلمان نہیں ہوا. حضرت عمر کے دور میں اور شام ٹوٹا, روم یرموک کی لڑائی میں, اور ادھر ایران ٹوٹا قادسیہ کی لڑائی میں. تو پھر کہنے لگا, لے بھائی دو تو ہو گئی, اب تیسری بھی ہو گئی رہے گی. پھر مسلمان ہوا, مسلمان ہو گیا مدینے, اور وہیں رہنے لگا. جب مسجد میں آتا تو حضرت عمر اس کے لیے بچھ جاتے. کیوں؟ کہتے ہیں لوگو, یہ وہ آدمی ہے جس کے ہاتھ کے پکڑنے کا اللہ کے رسول نے وعدہ کیا ہے, اور جس کا اللہ کے رسول نے ہاتھ پکڑ لیا جنت میں جانے سے پہلے نہیں چھوڑے گا, اس لیے اس کے لیے بچھ جاتے تھے. ہم کیا کہہ رہے ہیں, یہ بات ساری دنیا کو سمجھاؤ کہ اپنا ہاتھ حبیب کے ہاتھ میں دے دو, اس کی پرواز عرش تک ہے. آپ کن کے پیچھے دوڑ رہے ہیں؟ اپنے سے جاہل کے پیچھے بھی کبھی کوئی چلا؟ ایک آدمی ایک آنکھ سے دیکھتا ہے, ایک دونوں آنکھوں سے اندھا ہے, اور ایک آدمی دونوں آنکھوں سے دیکھتا ہے. احمق وہ ہے
جو اندھے سے راستہ پوچھ رہا, دونوں آنکھیں سلامت, اور اندھے سے کہتا ہے بھائی مجھے راستہ بتاؤ, اور کہتا مجھ سے مذاق کیوں کرتے, میں تو خود اندھوں میں تو میں کیا راستہ بتاؤں. ہمارا تاجر امریکہ کے تاجر سے راہبری لے, ہماری معاشیات کو سکھانے کے لیے ہم سے اندھے آئے ہمیں معاشیات سکھانے. یہ تو کیا اندھیر نگری, ہمارا تو ریڑی والا بھی آئنسٹائن سے زیادہ سمجھدار ہے کہ آئنسٹائن اپنے اللہ کو نہ پہچان سکا, اور یہ راجہ بازار میں ریڑی لگانے والا اللہ کو جانتا ہے. کبھی جاہلوں کے پیچھے چل کے بھی نجات ملی؟ دنیا کا سب سے بڑا عالم اللہ کا رسول ہے. ایک حدیث سناؤں آپ نے, حدیث صاحب میں ہے, ساری کائنات کے انسانوں کو بما انبیاء کے اللہ نے جو علم عطا فرمایا وہ ایک ذرہ ہے, اور اپنے حبیب کو جو علم عطا فرمایا وہ ایک صحرا ہے. صحرا سے ایک ذرے کو جو نسبت ہے, یہ اللہ کے حبیب کے علم کو پوری دنیا کے انسانوں کا علم سے نسبت ہے. کس کے علم کو چھوڑ دیا جو زمین پر بیٹھے ہوئے اللہ نے محفوظ کو پڑھ سکے؟ کس کے علم کو چھوڑ دیا جو زمین پہ بیٹھ کے جنت کو دیکھ رہا, جہنم کو دیکھ رہا, فرشتوں کے قلم کے چلنے کی سرسراہٹ کو جو سن رہا ہے, اس کے علم کو چھوڑ دیا اور اپنوں سے اندھوں کا علم لے لیا, اپنوں سے گمراہ انسانوں کا علم لے لیا, اپنے سے بڑے ظالموں کے پیچھے چل پڑے, اپنے سے بڑے بدماشوں کے پیچھے چل پڑے, تو وہ بڑے بدماش بنیں گے تو ہم چھوٹے بدماش بنیں گے. لوگوں کو پاک کی طرف بلاؤ, اس معصوم کی طرف بلاؤ جو گناہوں سے پاک, جو خطاؤں سے پاک, جو غلطی سے پاک, جو عیب سے پاک. قربان جائیں حسان ابن ثابت کے جس نے دو شعر وہ کہے کہ ساری دنیا کا نعتیہ کلام اکٹھا کیا جائے تو یہ دو شعر سب سے حاوی ہیں. وَأَحْسَنَ مِنْكَ لَمْ تَرَقَتْ عَيْنِي وَأَجْمَلَ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ فَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ. دنیا کا نعتیہ کلام اکٹھا کیا جائے تو یہ دو شعر سب سے حاوی ہیں. وَأَحْسَنَ مِنْكَ لَمْ تَرَقَتْ عَيْنِي وَأَجْمَلَ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ. تیرے جیسا کسی آنکھ